वावेला नहीं सबूत लाओ, शहबाज ने मोदी को मुश्किल में डाल दिया। वजीर आजम की भारत को पहलगाम वाक़े पर गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश। कहा, पहलगाम वाक़े पर लगाए गए बेबुनियाद इल्ज़ामात का कोई सबूत नहीं। पानी हमारी लाइफलाइन है, इस पर कोई समझौता नहीं हो सकता। पानी रोकने की हर कोशिश का कौमी ताकत से जवाब देंगे। पाकिस्तान जिम्मेदार रियासत है, किसी भी तरह के दबाव और धमकियों को कबूल नहीं करेंगे। भारत की गीदड़ भपकियों पर दो टोक पैगाम। बोले, अमन की ख्वाहिश को कमजोरी ना समझा जाए, मुल्क की सालमियत पर कोई आंच नहीं आने देंगे। पाकिस्तान की अफवाज हमावक्त चौकस और किसी भी चैलेंज से निमटने के लिए तैयार हैं। 25 करोड़ अवाम अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े हैं। कोई मुहिम जोई हुई तो फरवरी 2019 की तरह मुंह तोड़ जवाब देंगे। मजीद कहा, कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है, यह आलमी सतह पर मुतनाज़ा इलाका है। कश्मीरी अवाम को हक़ खुद इरादियत देना होगा। बदकिस्मती से अफगान सरजमीन फितना अल खवारिज की सहूलतकारी के लिए इस्तेमाल हो रही है। पाकिस्तान आलमी अमन के लिए अपनी जिम्मेदारियों से पूरी तरह आगाह है। वज़ीर आज़म और ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान में टेलीफोनिक राबता। शहबाज शरीफ ने पहलगाम वाक़े पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ ईरानी सदर के सामने रख दिया। कहा, पाकिस्तान पहलगाम वाक़े में मुलव्वस होने की सख्ती से तरदीद करता है, जबकि सिंतास मुआहिदे की खिलाफ वर्जी काबिल कबूल नहीं है। पाकिस्तान अपने आबी हुकूक का हर कीमत पर दिफा करेगा। वज़ीर आज़म की बंदर अब्बास धमाके पर ईरानी सदर से ताज़ियत। बोले, पाकिस्तान हर दुख की घड़ी में ईरान के साथ खड़ा है। पाकिस्तान सिफारती महाज पर इन एक्शन। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का तुर्की के वज़ीर ख़ारिजा से टेलीफोनिक राबता। भारत के बेबुनियाद इल्ज़ामात और कौमी सलामती कमेटी के फैसलों से आगाह किया। मिस्री वज़ीर ख़ारिजा से भी टेलीफोनिक गुफ्तगू। खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। भारत के बेबुनियाद इल्ज़ामात को सख्ती से मुस्तरद कर दिया। कहा, भारत के यकतरफा इक़दामात और पाकिस्तान के खिलाफ झूठे प्रोपेगेंडा की मज़म्मत करते हैं। पाकिस्तान अपने कौमी मफाद का हर हाल में तहफ़्फ़ुज़ करेगा। पाकिस्तान इलाकाई सलामती और अमन का फ़रोग़ चाहता है। इसहाक डार से अज़रबैजान के वज़ीर ख़ारिजा का टेलीफोनिक राबता। नायब वज़ीर आज़म ने मकबूजा जम्मू कश्मीर की सूरत हाल और भारतीय इल्ज़ामात से आगाह किया। इसहाक डार से चीनी सफ़ीर की हंगामी मुशावरत। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा, पानी रोकना किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं, इसे ऐलान जंग तस्वुर किया जाएगा। इसहाक डार से बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मेरियट की भी मुलाकात। बदलती इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। पहलगाम वाक़या भारत की सिक्योरिटी नाकामी है। पाकिस्तान ने सख्त लेकिन बहुत अहम फैसले लिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं, पानी का दहशतगर्दी से क्या ताल्लुक, भारत कमज़ोर विकेट पर है। जंग की सूरत में भी पानी नहीं रोका जा सकता। भारत दहशतगर्दी का बहाना बनाकर सिंतास मुआहिदा ख़त्म करना चाहता है। खामोश नहीं बैठेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नहरों के मामले पर बड़ा फैसला किया। पहलगाम ड्रामे को बेनकाब करना चाहते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का हक़ाइक़ सामने लाने के लिए शफाफ तहकीकात का मुतालबा। कहा, दुनिया का कोई भी गैर जानिबदार इदारा पहलगाम वाक़े की तहकीकात करे, पाकिस्तान भरपूर ताउन करेगा। दुनिया को पता चलना चाहिए इस वाक़े के असल हक़ाइक़ क्या हैं। ठोस शवाहिद हैं कि भारत दहशतगर्दी में मुलव्वस है। हम भारत से ज़्यादा जंग के लिए तैयार हैं। हम जंगजू कौम हैं। जंग लगी तो हम सब मिलकर भारत से लड़ेंगे। कल अदम BLA और रॉ दो नाम एक तंजीम है। कल अदम BLA के लोग किन से मुलाकातें करते हैं हम सब जानते हैं। जिन दहशतगर्दों को हम पकड़ना चाहते हैं, भारतीय TV पर उनके इंटरव्यूज चला दिए जाते हैं। पाकिस्तान में आए रोज़ दहशतगर्दी का वाक़या होता है। क्या कभी भारत ने मजम्मत की, बल्कि भारत में तो उन्हें हीरो कहा जाता है। भारत के खिलाफ पाकिस्तान में इत्तेहाद की ज़रूरत है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, भारतीय हुकूमत ने पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग कर रखा है। सिर्फ बानी तहरीक इंसाफ ही मुल्क को मुत्तहिद कर सकते हैं। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ की मोदी को वार्निंग। कहा, इस बार चाय फैंटास्टिक नहीं बल्कि कड़वी और नाकाबिले बर्दाश्त होगी। भारत किसी भी किस्म के जारहाना इकदाम से बाज रहे। भारत का आबी जारहियत का इकदाम आलमी उसूलों की खिलाफ वर्जी है। शहरी रहमान का तकरीब से खिताब। कहा, आलमी निज़ाम में यकतरफा इकदामात बैंडोंग की रूह के मुनाफी हैं। पाकिस्तान बैंडोंग के बानी ममालिक में शामिल होने पर फ़ख्र करता है। जंग किसी भी मसले का हल नहीं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने भारत को आईना दिखा दिया। कहा, पाकिस्तान के पास भारत के खिलाफ ठोस शवाहिद मौजूद हैं। अफगान सरजमीन भी पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है।
بھارتی ریاست کرناٹک کے وزیر اعلیٰ بھی پہلگام ڈرامے پر بول اٹھے، کہا پاکستان کے ساتھ جنگ کی کوئی ضرورت نہیں، پہلگام واقعہ سیکیورٹی کی ناکامی ہے۔ جنگ مخالف بیان دینے پر کرناٹک کے وزیر اعلیٰ کو بی جے پی رہنما شدید تنقید کا نشانہ بنانے لگے۔ ادھر عام آدمی پارٹی کے رہنما نے بھی مودی سرکار کو آڑے ہاتھوں لے لیا، پوچھا سخت سیکیورٹی انتظامات کے باوجود مسلح افراد لائن آف کنٹرول سے 200 کلومیٹر اندر کس طرح پہنچ گئے۔ پہلگام واقعہ انٹیلیجنس ناکامی پر بھارتی دفاعی ماہرین مودی پر برس پڑے، حملے کو بھارتی فوج کی انٹیلیجنس ناکامی قرار دیا۔ بھارتی سپریم کورٹ کے سابق جج مرکنڈے کانجو کا کہنا ہے کہ جنگ ہوئی تو ہندوستان کی معیشت کا کچومر نکل جائے گا۔ بھارتی جرنیل پاکستان کے ساتھ جنگ کے لیے بھارتی ٹی وی چینلز پر بکواس کر رہے ہیں۔ بھارت سنتاس معاہدہ معطل کر ہی نہیں سکتا۔ مودی کی مسلم دشمنی مہم پر بھارتی شہری اپنی حکومت کے خلاف پھٹ پڑے۔ پانی بند کرنے کی دھمکیاں دینے والے بھارت کے پسینے چھوٹ گئے، مجبوراً اوڑی ڈیم سے دریائے جہلم میں پانی چھوڑ دیا۔ دریائے جہلم کی سطح معمول سے 7 سے 8 فیٹ بلند۔ منگلا ڈیم میں پانی کی آمد 47,100 کیوسک، اخراج 32,000 کیوسک ریکارڈ۔ دریا کے کناروں سے دور رہنے کا الرٹ جاری۔ ماہرین کے مطابق پاکستان کی جانب پانی چھوڑنے سے ثابت ہو گیا مودی حکومت کے قول و فعل میں تضاد ہے۔ بھارت کے ساتھ تناؤ کے اقتصادی اثرات سازگار نہیں ہوں گے، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں دونوں ممالک کے درمیان تجارتی روابط پہلے ہی کم ہو چکے۔ آئی ایم ایف پروگرام نے معیشت مستحکم کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ دورہ امریکہ میں مختلف ممالک کے وزراء خزانہ سے اہم ملاقاتیں ہوئیں۔ حکومت کے اقدامات سے معیشت مستحکم ہوئی، امید ہے آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارا آخری پروگرام ہوگا۔ بھارت اسرائیل گٹھ جوڑ اور غزہ مظالم پر عوام سڑکوں پر آ گئے۔ جماعت اسلامی کی کال پر اسلام آباد سمیت شہر ہڑتال، مظلوم فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی، کاروباری مراکز کی تالہ بندی، تاجر برادری کا اسرائیلی مصنوعات کے بائیکاٹ کا عزم، ریلیوں میں بھارت اور اسرائیل کے خلاف نعرے بازی، مودی اور نیتن یاہو کے پتلے بھی جلائے گئے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہڑتال امریکہ، اسرائیل اور انڈیا کی شیطانی ٹرائیکا کے خلاف ہے۔ پاکستانی قوم فلسطینیوں کی نسل کشی برداشت نہیں کر سکتی۔ عالمی برادری غزہ میں جنگ بندی کے لیے کردار ادا کرے۔ بانی تحریک انصاف پر حملہ کرنے والے ملزم نوید کو عمر قید کی سزا، گجرانوالہ کی انسدادی دہشت گردی عدالت نے فیصلہ سنا دیا۔ مرکزی ملزم نوید کو معظم کے قتل اور دہشت گردی کی دفعات کے تحت الگ الگ عمر قید کی سزا، 5 لاکھ جرمانہ بھی ادا کرنے کا حکم۔ عدالت نے شریک ملزمان طیب، جہانگیر بٹ اور وقاص کو بری کر دیا۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول میں پاسنگ آؤٹ پریڈ کی پروقار تقریب، وزیر اعظم شہباز شریف کی بطور مہمان خصوصی شرکت، آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر بھی تقریب میں شریک ہوئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے شبیر کمپنی کو قائد اعظم بینر سے نوازا۔ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے کیڈٹس کے لیے اعزازات، انڈر آفیسر حنان ملک نے اعزازی شمشیر جبکہ انڈر آفیسر زین العابدین نے صدارتی تمغہ حاصل کیا۔ جونیئر انڈر آفیسر محمد طلحہ ایاز کو کمانڈنٹ اعزازی چھڑی سے نوازا گیا۔ لیڈی کیڈٹ لائبہ رحمان کو بھی اعزاز دیا گیا۔ بنگلہ دیش، عراق، نیپال اور قطر کے 13 کیڈٹس بھی پاس آؤٹ ہوئے۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی اوورسیز گولڈ میڈل نیپال کے کیڈٹ کے حصے میں آیا۔ ورلڈ لیبرٹی فائنینشل اور پاکستان کرپٹو کونسل کے درمیان معاہدوں پر دستخط، وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا پاکستان میں کرپٹو کونسل کا قیام عمل میں لایا جا چکا۔ کرپٹو کے حوالے سے پاکستان میں بہت سارے مواقع موجود ہیں۔ پاکستان نے بہت کم وقت میں کرپٹو سے متعلق پیش رفت کی ہے۔ کرپٹو کے اندر پاکستان نے کم وقت میں بہت زیادہ ترقی کی ہے۔ لاہور مال روڈ کی دھرنے والوں سے جان نہ چھوٹی، ہسپتالوں کی نجکاری کے خلاف گرینڈ ہیلتھ الائنس کا دھرنا، پنجاب بھر کے ہسپتالوں میں او پی ڈیز بدستور بند، لاہور کے بڑے ٹیچنگ ہسپتالوں کے عملے کی ہڑتال، مریضوں کے ٹیسٹ متاثر، پنجاب حکومت نے ڈاکٹر شعیب نیازی کو معطل کرنے کے بعد پوسٹ گریجویشن ٹریننگ منسوخ کر دی۔ جون
سے پہلے گرمی کو جنون آ گیا۔ دادو اور سبی میں درجہ حرارت 48 کو چھو گیا۔ لسبیلا، خیرپور، تربت اور لاڑکانہ میں پارہ 46 ریکارڈ، لاہور 41، کراچی اور پشاور 39، اسلام آباد میں درجہ حرارت 35 رہا۔ ملک کے میدانی علاقوں میں آئندہ چند روز میں شدید گرمی کا امکان۔ سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان میں درجہ حرارت 7 ڈگری زیادہ رہنے کی پیشگوئی۔ اسلام آباد، بالائی پنجاب اور خیبر پختونخوا میں درجہ حرارت 6 ڈگری زیادہ ہوگا۔ اور ڈیرل میچل کی طوفانی اننگز نے لاہور کی نیا پار لگا دی۔ ملتان سلطانز کو اہم میچ میں 5 وکٹوں سے شکست۔ ملتان سلطانز کے پہلے کھیلتے ہوئے 183 رنز، کپتان محمد رضوان کی 76 رنز کی ناقابل شکست اننگز، کامران غلام کے 52 رنز۔ لاہور قلندرز نے ہدف 19 اوورز میں حاصل کر لیا۔ ڈیرل میچل کی شاندار بلے بازی، برق رفتار 64 رنز بنائے۔ سکندر رضا کے بھی 21 گیندوں پر 40 رنز۔ پشاور زلمی اور کوئٹہ گلیڈیٹرز میں آج مقابلہ ہوگا۔